بہترین اور بدترین غذا۔ ایک دن حضرت لقمان علیہ السلام کے ارباب نے ان سے کہا، ایک گوسفند ذبح کرو اور اس کے تمام اعضاء میں سے دو بہترین عضو میرے لیے پکا کر لاؤ۔ حضرت لقمان علیہ السلام نے ایک گوسفند ذبح کیا، اس کی زبان اور اس کا دل نکالا، انہیں پکا کر اپنے ارباب کے سامنے لا رکھا۔ اگلے دن ارباب نے پھر کہا کہ گوسفند کے اعضاء میں سے دو بدترین عضو پکا کر لے آؤ۔ حضرت لقمان علیہ السلام نے پھر زبان اور دل پکا کر ارباب کی خدمت میں حاضر کر دیے۔ ارباب نے پوچھا، میں نے تمہیں کہا تھا کہ دو بہترین عضو پکا کر لاؤ، تو تم نے زبان اور دل پکا کر لائے، پھر میں نے تم سے بدترین اعضاء کا مطالبہ کیا تو تم پھر دل اور زبان لے آئے، اس کی وجہ کیا ہے؟ جناب لقمان علیہ السلام نے کہا، اگر یہ دونوں عضو پاک ہوں تو بہترین ہیں، اور اگر پلید ہوں تو بدترین ہیں۔